الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 26ویں نشست ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آغاز وحی میں جو سورة العلق کی ابتدائی 5 آیتیں نازل ہوئی تھیں پانچویں آیت کی تفسیر چل رہی تھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا علم الانسان ما لم يعلم. یہاں پر الانسان سے مراد کون ہے؟ ہم نے تفصیل سے ذکر کر دیا ہے کہ آدم بھی مراد ہیں, دنیا کی ساری انسانیت, سبھی انسان بھی مراد ہیں. اور اگر ہم رسول اللہ مراد لیتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جیسے کہ وہ بھی ایک تفسیر ہمیں ملتی ہے, تو اس میں آپ دیکھیں کی مالم یعلم میں کیا باتیں آتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم کیسے سکھایا, کیسے تعلیم دی, اور آپ کی نبوت کو کیسے برقرار رکھا, اس معنی میں کہ آپ علیہ السلام اپنی جانب سے کوئی بات نہیں کہہ پا رہے تھے. جب بھی کوئی بات آتی تو اللہ تعالیٰ آپ کو سکھاتا, آپ کو تعلیم دیتا اور آپ لوگوں کو بتلاتے. اللہ کے رسول علیہ السلام کی جو 23 سالہ زندگی ہے, اس 23 سالہ زندگی میں آپ کا سامنا کافروں سے بھی ہوا, اور کافروں کی اگر بات کرتے ہیں تو اس میں ہر دھرم قسم کے لوگ جو آپ کو اس وجہ سے سوال کرتے تھے تاکہ آپ خاموش ہو جائیں, آپ کو ساکت کر دیں, یہ بھی ایک مقصود تھا. لیکن آپ اللہ کے نبی تھے, وہی نازل ہوتی اور آپ بتلا دیتے. کبھی کچھ کفار آپ سے سوال کرتے تاکہ معلوم ہونے پر ایمان لے کر آ جاتے. مدینے کو گئے آپ تو آپ علیہ السلام کا سامنا بڑی تعداد میں مسلمانوں سے تھا. مسلمان اپنی دینی نقطہ نظر سے مختلف سوالات کیا کرتے تھے, اللہ کے رسول کو اللہ تعالیٰ تعلیم دیتا تھا کہ آپ لوگوں کو سکھائیں. یہود نے بھی آپ سے کئی سوالات کیے اور اللہ نے آپ کو علم دیا اور آپ نے لوگوں کو بتلایا. آپ دیکھیں جب آپ مکے میں تھے تو ایک صحابی رسول ہیں, یعنی اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم نہایت کم عمر میں دیکھا انہوں نے, طارق ابن شہاب البجلی رضی اللہ عنہ, غالباً 38 ہجری کے آس پاس میں انتقال ہوا ان کا. وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام قیامت سے متعلق لوگوں کو بارہا بتلاتے تھے. لا یزال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یزال یذکر الناس شأن الساعة. یعنی آپ علیہ السلام قیامت سے متعلق لوگوں کو یعنی مسلسل بارہا اور لگاتار بول رہے تھے, بتلا رہے تھے, آگاہ کر رہے تھے. تو لوگوں نے آپ سے قیامت سے متعلق سوال کیا کہ ٹھیک ہے, آپ اتنی مرتبہ قیامت سے متعلق بتلا رہے ہیں تو قیامت آئے گی کب؟ اس اثر کو حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے یعنی سورۃ الاعراف کی وہ آیت کریمہ جو ابھی میں آپ کے سامنے پڑھنے والا ہوں, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لائے ہیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ مکے میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا جبل ابن ابو قشیر, جبل ابن ابو قشیر, اور ایک اور شخص تھا جس کا نام تھا سمول. تفسیر ابن جریر الطبری میں شین سے لکھا ہوا ہے معجمہ, اور محملہ ہے سین جو موسوعۃ التفسیر والوں نے لکھا ہے, اور وہی جو ہے واللہ اعلم راجع معلوم ہوتا ہے. سمول ابن زید ایک اور شخص تھا. ان دونوں نے اللہ کے رسول کے پاس آئے اور آپ علیہ السلام سے کہا کہ آپ ہمیں خبر دیجئے, اخبرنا عن الساعة ان کنت نبیا کما تقول. جس طرح سے آپ اپنی نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں, آپ اپنے آپ کو نبی بتلا رہے ہیں, اگر آپ اپنی نبوت میں حق ہیں, سچائی پر ہیں اور یہی حق ہے, تو پھر بتلائیے قیامت کب آئے گی. تو اس وقت وہ آیت کریمہ نازل ہوئی جو سورۃ الاعراف کی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا, یعنی کب اس کا قیامت قیامہا, اس کا کب قائم ہونے والی ہے, منتہاہا کب ہے اس کا, کب وہ قیامت جو دنیا ختم ہونے والی ہے. اللہ نے جواب میں فرمایا قل انما علمها عند ربی لا یجلیها لوقتها,
یعنی اللہ رب العالمین نے قیامت سے متعلق کہا کہ یہ صرف رب العالمین کے علم میں ہے، اللہ سبحانہ وتعالی ہی جانتا ہے، کسی بشر کو اللہ نے اس کا علم عطا نہیں کیا ہے. قیامت کب واقع ہوگی، اس کے آثار کیا ہیں، اس کی بابت بھی رسول اللہ سے سوال کیا جانے لگا صلی اللہ علیہ وسلم. عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما، یہ بنو ثقیف کا ایک شخص تھا. بنو ثقیف یہ لوگ طائف اور اس کے قرب و جوار میں رہا کرتے تھے، اور ثقیف جو نام پڑا ہے اس قبیلے کو، وہ بھی بڑی دلچسپ داستان ہے، آپ کبھی پڑھیے گا اس کو. عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ بنو ثقیف کا ایک شخص آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا اور آ کر کے کہنے لگا کہ آپ قیامت سے متعلق جو باتیں کرتے ہیں ٹھیک ہے، لیکن ان پہاڑوں کا کیا ہوگا؟ کیف یکون الجبال، کیف تکون الجبال یوم القیامہ، قیامت جب آئے گی تو ان پہاڑوں کا کیا ہوگا؟ کیونکہ آپ حضرات میں سے جن حضرات نے طائف کے قرب و جوار، مکہ کے قرب و جوار کی جو پہاڑیاں دیکھی ہوں گی، آپ فوٹو میں بھی دیکھ سکتے ہیں، یعنی بہت ہی بلند پہاڑیاں اور بہت ہی خوفناک پہاڑیاں، جنہیں تہامہ کی پہاڑیاں کہا جاتا ہے، معروف ہیں دنیا کے اندر وہ. تو ان پہاڑوں کی ایک ہیبت تھی ان کے پاس، ان کی جب وہاں پناہ لیتے تھے تو اس کے جن سے پناہ لیا کرتے تھے یہ لوگ جب وہاں پر رات گزارتے تھے، تو ان پہاڑوں کی غیر معمولی ان کے دلوں میں ہیبت تھی. ان لوگوں نے اسی سے متعلق سوال کیا کہ اتنے بڑے بڑے پہاڑ کیا ہو جائیں گے جب قیامت آ جائے گی؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ طہٰ میں، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا فَيَذَرُهَا قَعًا صَفْصَفًا لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. ان آیتوں کی میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں، یہ بتانا چاہتا ہوں میں آپ کو کہ اللہ کے رسول کو اللہ نے جو آغاز میں کہا کہ علم الانسان ما لم يعلم، اب پہاڑ کیا ہوں گے قیامت کے قریب، اللہ کے رسول کو کیا معلوم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سے سوال کیا گیا تو اللہ رب العالمین نے آپ کو وحی کے ذریعے سے خبر دی. قیامت کب آئے گی آپ کو کیا معلوم؟ اللہ تعالیٰ سے جب آپ سے سوال کیا گیا علم الانسان ما لم يعلم، لیکن اس علم کی ضرورت نہیں تھی، یہ اصل چیز نہیں ہے انسان کے لیے. تو یہ اہم چیز تھی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو آگاہ کرتا رہا. جب اللہ کے رسول مدینہ کو آئے صلی اللہ علیہ وسلم، تو دیکھیں آغاز ہی سے صحابہ کو اپنی مختلف امور میں مسائل آتے تھے اور اللہ کے رسول سے دریافت کیا کرتے تھے. معاذ بن جبل وغیرہ کے حوالے سے یہ بات آتی ہے رضی اللہ عنہ، لیکن ان روایات پر کلام کیا گیا ہے. بہرحال ایک بات یہ آتی ہے، آپ سے سوال یہ کیا گیا کہ جو ہے یہ جو ہلال ہے یہ بالکل یعنی بالکل ہلکا پھلکا سا ہوتا ہے، ایک سوئی کی طرح، پھر دھیرے دھیرے جو ہے وہ بڑھتے جاتا ہے، بدر کامل بن جاتا ہے، پھر اپنے اصل رفتار میں آتا ہے، ایسے کیوں رکھا رب العالمین نے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، یسألونک عن الاہلہ قل ہی مواقیت للناس والحج. اللہ کے رسول سے جب سوال کیا گیا تو آپ کو نہیں معلوم تھا اس کا جواب. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ علم الانسان ما لم يعلم. اللہ کے رسول جب مدینہ کو گئے صلی اللہ علیہ وسلم، مسلمانوں کی قوت تھی، ان کی ایک ریاست تھی، ان کا اپنا ایک معاملہ تھا، ان کا اپنا ایک سماج تھا، تو پھر ایسی صورت میں مسلمانوں کی جو طاقت وغیرہ تھی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان مظلوم مسلمانوں کو قتال کا حکم دیا. جب مسلمانوں کا قتال ہوا کافروں سے، تو پھر جو غنیمت کا مال ملا اس زمین میں اختلاف ہوا کہ اس میں کیا کیسے تقسیم ہونی چاہیے. کسی کو مل گیا تھا، کسی کو نہیں ملا تھا، کسی کو زیادہ مل گیا تھا، کسی کو کم مل گیا تھا، کسی میں کچھ معاملہ ہو گیا تھا، رہ رہ کے آپ سے سوالات آنے لگے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول قل الانفال للہ والرسول. پھر اس کی تفصیلات آگے بھی ہیں اور اس سورے کے وسط میں بھی اللہ نے بیان فرمائی ہیں. اللہ کے رسول کو اس کا علم نہیں تھا. علم الانسان ما لم يعلم. آپ علیہ السلام جس علاقے کے تھے، مکہ کی یا پورے عرب کی اگر بات کرتے ہیں، تو حرمت والے مہینوں کی بڑی قدر تھی، بہت مقام تھا اس کا، کفار بھی لحاظ کرتے تھے اس کا. اللہ کے رسول علیہ السلام کے ایک صحابی اپنے کسی سفر میں جب انہیں گرفتار کر لیا گیا، تو اپنے بچاؤ کے لیے وہ تفصیلات ہیں، آپ زاد المعاد میں ان تفصیلات کو دیکھ سکتے ہیں. یہ حدیبیہ سے پہلے کا معاملہ ہے. حرمت والا مہینہ تھا، رجب کا مہینہ تھا، اور اس میں ایک صحابی کے ہاتھوں ایک کافر کا قتل ہو گیا. انہوں نے واویلا مچا دیا کہ محمد نے جو ہے حرمت والے مہینے کا لحاظ نہیں رکھا ہے، کیا اس میں قتال کر سکتے ہیں کیا؟ ایسے سوالات آنے لگے تنزن. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ، کہا کہ قل قتال فیہ کبیر. اس میں قتال کرنا یقیناً بہت بڑا گناہ ہے، لیکن وصد عن سبیل اللہ،
وكفر به والمسجد الحرام والإخراج منه أكبر منه عند الله والفتنة أكبر من القتل. انہوں نے تو حرمت والے مہینوں میں صرف قتل کیا ہے، تم نے تو شرک کیا ہے، اس سے بھی بڑا گناہ ہے. تو یہ ایک ایسے سوالات آنے لگے اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو جواب نہیں معلوم تھا اس کا. علم الانسان ما لم يعلم. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینے میں تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حلت و حرمت سے متعلق کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں اس میں آپ نے بڑا زور دیا کہ ایک مسلمان کے لیے حلال بہت ضروری. آپ سورۃ البقرہ اٹھا کے دیکھیں، آپ سورۃ البقرہ میں تقریباً ابتدائی جو سوا پارہ ہے آپ دیکھیں، احکام و مسائل نہیں ہیں. اس کے بعد احکام و مسائل شروع ہوتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل، وہاں سے احکام شروع ہوتے ہیں. لیکن احکام شروع ہونے سے پہلے اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، کہ احکام و مسائل جو ہیں عمل تو بعد میں، پہلے رزق حلال کے ساتھ عمل ہونا چاہیے. اللہ کے رسول سے ایسے سوالات آنے لگے صلی اللہ علیہ وسلم، مطعومات مشروبات میں حلال کیا ہے، حرام کیا ہے. یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمہما اکبر من نفعہما. شراب کی حرمت کے جو ہے فیصلے کیے گئے، اللہ رب العالمین نے دو ٹوک انداز میں دھیرے دھیرے ہی صحیح اس کو حرام قرار دیا رب العالمین نے. سورۃ المائدہ کے آغاز میں دیکھیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ کے رسول سے سوالات کیے گئے صلی اللہ علیہ وسلم، یسألونک ماذا احل لہم قل احل لکم الطیبات. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ حضرات نے ایسے بھی سوالات کی کہ کوا بھی کھا سکتے ہیں کیا، یا اس جیسی مختلف چیزیں سامنے آنے لگیں. اللہ رب العالمین نے عمومی جواب دیا، اور جو ہے ان آیات کو پڑھ کر کے دیکھیں، اس میں کئی احادیث ہیں، وہ اس کی زمین میں آپ کو کئی باتیں مل جائیں گی. لیکن اللہ کے رسول کو اس کا علم نہیں تھا، آپ ان لوگوں کی طرح ہی ہیں، لیکن آپ نبی ہیں، دینی معاملات میں آپ مقتدا تھے ان کے، مقتدا تھے آپ ان کے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ علم الانسان ما لم يعلم. آپ کی پوری 23 سالہ زندگی دیکھیے اس آیت کی تفسیر ہے جو اللہ نے آغاز میں کہا تھا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے انفاق پر شروع دن سے ابھارا لوگوں کو، لیکن کن لوگوں پہ خرچ کرنا چاہیے اور کتنا خرچ کرنا چاہیے اس کی تفسیرات لوگ آ کے آپ سے مانگنے لگے. اللہ نے فرمایا یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامی والمساکین وابن السبیل. یعنی کن پہ خرچ کرنا چاہیے وہ اس آیت کریمہ میں جو ہے بتلایا گیا ہے، پہلے کون، بعد میں کون، اس کے بعد کون، کتنا خرچ کرنا چاہیے وہ بھی سوال کیا گیا آپ سے. یسألونک ماذا ينفقون قل العفو، یعنی آپ کی ضرورتیں ہو جائیں پھر بقیہ جو ہے وہ آپ خرچ کیجئے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پوری دنیا کے لیے نبی ہیں آپ، آپ مردوں کے لیے بھی ہیں، خواتین کے لیے بھی ہیں. خواتین کے بھی کئی مسائل تھے، ان کی نجی مسائل بھی تھے، ان کی بحثت ایک خاتون ہونے کے، جو انوثیت ہے اس کی بھی مسائل تھے، نسوانیت کے وہ بھی مسائل درپیش تھے اللہ کے رسول کو علیہ الصلوۃ والسلام. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس خواتین آئیں اور آ کر کے آپ سے سوال کرنے لگیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَا قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنْ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ. سبحان اللہ، آپ اس آیت کریمہ کو پڑھ کر کے دیکھیں سورۃ النساء کی، خواتین سے متعلق جو بالخصوص کمزور، یتیم اور کچھ عوارض، کچھ عیوب ہوں ان کے اندر، اور ان کے پاس مالیات بھی ہوں یا نہ ہوں، تو ان کے تعلق سے کیا چیزیں ہوں گی. ایک جو ہے درد بھرا جو ہے معاشرہ تھا، ایک معاشرے کا ایک درد تھا، ایک مسئلہ تھا، وہ آ کر کے آپ سے سوال کیا، آپ کیسے حل کر پاتے ہو اس کا، آپ کو علم نہیں ہے اس کا. علم الانسان ما لم يعلم. اللہ نے شروع دن ایک اصولی بات بتلا دی، اور آپ کو 23 سالہ زندگی میں ہر باب میں اللہ نے آپ کی رہنمائی فرمائی. یتیموں سے متعلق سوال کیا گیا، یسألونک عن الیتاما قل اصلاح لهم خیر وان تخالطوهم فاخوانکم واللہ یعلم المفسد من المصلح. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے بہنوں سے متعلق سوال کیا گیا کہ وراثت میں کیا ملے گا ان کو، ایک خاتون سے متعلق. یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، مستقل ایک آیت کریمہ لوگوں کے سوال کے جواب میں اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی، اور اللہ کے رسول کو علم دیا اللہ تعالیٰ نے صلی اللہ علیہ وسلم. خاتون خواتین کی ایک ان کی نجی مسائل. ویسألونک عن المحیض قل هو اذن فاعتزلوا النساء فی المحیض. یہودیوں کے پاس عجیب سے واہیات تھی اس باب کو لے کر کے کہ عورت جو ہے حائضہ ہو تو اس کے ساتھ مباشرت کے مسائل، اس کو گھر میں رکھنے کے مسائل، اس کے ساتھ تعلقات کے مسائل، اس سے جو ہے مباشرت کے مسائل. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس زمین میں آیت کریمہ نازل فرمائی. اللہ کے رسول کو کیسے معلوم، کیا معلوم آپ کو، کیسے جواب دیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس سلسلے میں آیتیں نازل فرمائی آپ پر.
اللہ کے رسول جب تھے مدینے میں علیہ الصلوۃ والسلام، اہل کتاب بھی تھے، وہ کون سا مرحلہ اور جو ہے مطلب لمحہ چھوڑتے تھے اللہ کے رسول کو تنگ کرنے کا صلی اللہ علیہ وسلم، علمی روب ڈالنا چھاڑتے تھے، اور لوگوں میں اسی ایک بنیاد پر وہ اپنے قریب کرنے کی کوشش بھی کی انہوں نے اللہ کے رسول سے. انہوں نے کبھی سوال کیا، صحیح بخاری میں ہی عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ کچھ یہود کا گزر ہو رہا تھا، ان میں سے کسی نے کہا کہ ابھی ان سے کچھ سوال کرتے ہیں. کچھ یہودیوں نے منع کر دیا کہ بھائی ایسا مت کیجیے، آپ پوچھیں گے تو وہی نازل ہو جائے گی اور آپ کی شامت آئے گی. لیکن انہوں نے پوچھ بیٹھے، یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیت من العلم الا قلیلا. اللہ کے رسول کو اس کا علم نہیں تھا صلی اللہ علیہ وسلم. علم الانسان ما لم يعلم، اللہ تعالیٰ نے سکھایا آپ کو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے قدیم زمانے کے واقعات جو دنیا بھر میں مشہور تھے اس کی بابت تک سوال کیا گیا. یسألونک عن ذی القرنین قل سأتلو علیکم منہ ذکرا، کہا کہ میں اس کی تفصیل سنا دوں گا، میں آپ کو پورا واقعہ سنا دوں گا، میں آپ کو اس کے پورے نتائج میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا. سبحان اللہ، اللہ کے رسول کو خبر نہیں تھی اس کی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ واقف نہیں تھے اس سے. لیکن اللہ نے آغاز نبوت میں جو کہہ دیا تھا، علم الانسان ما لم يعلم، کسی باب میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو بے سار، کیوں آپ نبی ہیں اللہ کے، آپ ایک سچے نبی ہیں، کسی بھی باب میں آپ فارغ القلب تھے. آپ کسی نے بھی سوال کیا آپ جھٹ سے جواب دیتے، ایسا نہیں. اللہ رب العالمین نے آپ کو آپ پر وحی نازل کی اور آپ نے لوگوں کو بتلایا. حتیٰ کہ آپ دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں تھے اور مکے سے یعنی مدینے کو آئیں، تو بالکل آغاز ہی میں جب مدینے کے قرب و جوار میں یہ جب چرچے ہونے لگی کہ ایک شخص آئے ہیں مکے سے مدینے کی طرف اور اپنے آپ کو نبی کہتے ہیں، نبوت کا ادعا ہے ان کے پاس، اور جو ہے اور لوگ ان کے گرویدہ ہیں اور وہ ابھی قبا میں ہیں، جب چرچے ہونے لگی تو اہل کتاب کی نیندیں حرام ہو گئیں. ان میں سے کچھ مخلص لوگ تھے، ان میں سے ایک عبداللہ بن سلام بھی تھے رضی اللہ عنہ. صحیح بخاری میں ایک کتاب ہے، کتاب و احادیث الانبیاء، اس کے بالکل آغاز ہی میں یہ حدیث ہے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ بالکل آغاز میں، مقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ، کہ اللہ کے رسول جب مدینہ میں آئے آغاز میں چلے گئے اللہ کے رسول کے پاس، کہا کہ انی سائلک عن ثلاث لا یعلمہن الا نبی، کہا کہ میں تم سے تین سوالات کرنے والا ہوں، سوائے نبی کے کوئی جواب نہیں دے سکتے اس کا. اللہ کے رسول نے کہا کہ ٹھیک ہے، کیا ہیں سوالات آپ کی؟ کہا کہ میرا پہلا سوال یہ ہے کہ ما اول اشراط الساعہ، قیامت کب واقع ہوگی؟ اس کا تو علم کسی کو نہیں ہے، لیکن قیامت واقع ہوگی اس کے جو اشراط ہیں، اس کی جو علامات ہیں، پہلی علامت کیا ہوگی؟ ایک میرا سوال ہے. اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو آپ ہی جواب دے سکتے ہیں اس کا، دوسرا کوئی شخص جواب نہیں دے سکتا اس کا. جو نبی نہیں ہوگا اس کا جواب نہیں دے سکتا. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ ما اول طعام یأکلہ اہل الجنہ، اہل جنت کی سب سے پہلی غذا کون سی ہوگی؟ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ من ای شیء ینزع الولد الى ابیہ. یہ تین سوالات تھے. اللہ کے رسول کے جواب دینے کا انداز دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے کہا خبرانی بہن آنفا جبریل، جبریل نے ابھی مجھے ان تین سوالات کے جوابات دے کے گئے ہیں، ابھی خبر دی انہوں نے مجھے، ابھی میں آپ کے جوابات دیتا ہوں، مجھے اس سے پہلے نہیں معلوم تھا. علم الانسان ما لم يعلم، اللہ کے رسول کو خبر نہیں اس کی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے کہا کہ میں اپنی طرف سے جواب نہیں دے رہا ہوں. اور کتنی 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 بصیرت چاہیے، کتنا اعتماد چاہیے، کتنا ٹھہراؤ چاہیے، چہرے پر پسینے چھوٹ جاتے ہیں لوگوں کی جب کوئی بڑے دعوے کرتے ہیں، ان لوگ ان سے اس کو سوالات کر بیٹھتے ہیں. جب لوگ اپنی مسئولیت کی بات کرتے ہیں کہ میں اس کا مسئول ہوں، یہ میری ذمہ داری ہے، میں اس کا اصل ہوں، اور لوگ ان سے ان کی مسئولیت سے متعلق سوال کرتے ہیں جس میں قصور ہو، کمی ہو، نقص ہو، تو پسینے چھوٹ جاتے ہیں. اللہ کے رسول نے ایسے نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں؟ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں. اللہ نے کہا کہ آپ فارغ القلب ہیں، کچھ نہیں معلوم آپ کو، لیکن علم الانسان ما لم يعلم. اللہ کے رسول سے اتنی دل دہلا دینے والے سوالات، مقدمہ دیکھیں کیسے باندھا انہوں نے، انی سائلک عن ثلاث لا یعلمہن الا نبی، صرف نبی ہی اس کا جواب دے سکتے ہیں، نبی ہی کو اس کا علم ہوتا ہے، کوئی اور نہیں. کتنی بڑی بات، لوگوں کی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے. نبی کے صادق اور کون کاذب ہے یہ بتلا دینے کے لیے یہ مقدمہ کافی ہے. اتنی عجیب و غریب انہوں نے تمہید باندھی تھی. اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مجھے اس کے جوابات نہیں معلوم ہیں، مجھے تو جبریل نے ابھی خبر دی ہیں، اور وہ جوابات سن کر کے وہ ایمان بھی لے کر کے آ گئے.
معروف علماء صحابہ میں شمار ہوا ان کا، یہ اللہ کے رسول کی سچے نبی ہونے کی دلیل ہے صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن مجید میں اس طرح کی اور بھی سوالات ہیں جو آپ علیہ السلام سے یعنی استفسار کیا گیا، آپ سے پوچھا گیا اور آپ سے معلومات لی گئیں. اللہ کے رسول کو اس کا علم نہیں تھا، اس کی خبر نہیں تھی. خود اللہ کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، حالانکہ انسان فطرت پر ہے، اللہ کے رسول سے نسب نامہ پوچھا گیا کہ تمہارے رب کا نسب نامہ کیا ہے، تمہارے رب کا نسب کیا ہے، گویا کہ ایک طرح سے ولادت والی بات وہاں پر آ رہی تھی. اس حدیث کی تقریر سے متعلق، صحت و ضعف سے متعلق اہل علم میں کافی کلام کیا، خود شیخ البانی نے بھی رحمہ اللہ، سنن ترمذی میں ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حصے، کافی طویل حدیث ہے، اس کے ایک حصے کو جو ہے حسن قرار دیا ہے، کچھ حصے پر کلام کیا ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث پر جو ہے جو السنہ ہے، کتاب السنہ ابن ابی عاصم کی رحمہ اللہ، اس کی جو تقریر کی ہے آپ نے ظلال الجنہ، اس میں تو اس کے ضعف کی طرف اشارہ کی ہے شیخ البانی نے رحمہ اللہ. شیخ شعیب ناؤت نے بھی رحمہ اللہ مسند احمد کی جو تقریر ہے مفصل، اس میں بھی اس کی ضعف کی طرف ہی انہوں نے اشارہ کیا اور یہی مفصل کلام کیا ہے. اللہ کلن، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم جس پہلو سے بھی سوال کیا گیا، اللہ نے آپ کو علم دیا اور آپ نے علم کی روشنی ہی میں لوگوں کے سامنے باتیں رکھیں. میں یہ جو ابتدائی پانچ آیاتیں ہیں، ان پر جو گفتگو تھی، ان سے متعلق جو معلومات تھی، جو کلام مجھے کرنا تھا، میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. اس کے بعد کی جو آیتیں ہیں، ظاہر بات ہے وہ علل فور نازل نہیں ہوئیں، ایک وقفہ تھا، ایک فترہ تھا، ایک مدت تھی، ایک عرصہ تھا جس میں وہی رک گئی تھی، وہی منقطع ہو گئی تھی. تو اس درمیان میں، یعنی یہ پانچ آیتیں نازل ہوئیں، اس کے بعد ایک اور وحی نازل ہونے تک درمیان میں جو مدت رہی ہے، وہ مدت میں رسول اللہ کی کیا کیفیت تھی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس مدت میں کیا کچھ ہوا، اور اس مدت کو سامنے رکھ کر کے اہل علم کیا کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول پر جو وحی منقطع ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ایک ہی مرتبہ یا ایک سے زائد مرتبہ، اسے فترۃ الوحی کہا جاتا ہے، تو اس کے کیا معنی اور مطلب ہوتے ہیں، اور ساتھ میں یہ جو پانچ آیتیں ہیں اس زمن میں کچھ اہم باتیں ہیں، غیر معمولی اہمیت کے حامل ہیں، وہ آپ سنیں گے، معلوم کریں گے، تبھی آپ کو اس کی اہمیت معلوم ہوگی. وہ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. پھر کلا ان الانسان لیطغی سے پھر وہاں ہماری تفسیر شروع ہوگی. وہاں میں آپ کو بتلاؤں گا کہ ابتدائی پانچ آیتیں تو یہ نازل ہوئی تھیں، پھر ایک فترہ کے بعد، ایک مدت کے بعد کچھ اور آیتیں نازل ہوئیں، پھر ایک کافی زمانے کے بعد کلا ان الانسان لیطغی سے آیتیں نازل ہوئیں، لیکن دونوں میں کتنا گہرا ربط پیدا ہو جاتا ہے، اس لیے کہ اصل کے اعتبار سے اللہ کے پاس پورا کلام اسی شکل میں تھا، اللہ کے رسول پر تو وقت وقت پر نازل ہو رہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سب باتیں ہم آنے والی نشستوں میں آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری ان نشستوں کو، ہماری ان بیٹھکوں کو اللہ رب العالمین ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، ہمارے اساتذہ کے لیے، والدین کے لیے، ہمارے معاونین، سامعین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ، ہم سبوں کی اللہ رب العالمین حسنات میں شمار فرمائیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.